अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इज़हारुल हक़, पेश खिदमत है हेडलाइंस। आसरा स्कीम के तहत 15 अगस्त को 10 लाख नए पेंशन देने चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव का ऐलान। 57 साल उम्र के अफराद भी शामिल। बीजेपी पर मज़हब के नाम पर नफ़रत फैलाने का और बाबाए कौम महात्मा गांधी की तौहीन करने केसीआर का इल्ज़ाम। माधापुर में इलेक्ट्रिक बसों का मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी के हाथों इफ्तिताह। एनडीए के उम्मीदवार जगदीप धनकर ने मुल्क के नायब सदर की हैसियत से कामयाबी हासिल कर ली। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने आसरा स्कीम के तहत 15 अगस्त को 10 लाख नए पेंशन देने का ऐलान किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि रियासत में 10 लाख नए लोगों को पेंशन देने का फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि रियासत में इस वक्त 36 लाख लोगों को पेंशन दी जा रही है। आज़ादी की डायमंड जुबली तकारीब के मौके पर नए पेंशन देने का फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि इसके साथ ही पेंशनर्स की कुल तादाद 46 लाख तक पहुँच जाएगी। हुकूमत ने 57 साल की उम्र के अफराद को पेंशन देने का फैसला किया है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि डायलिसिस के मरीज़ों को भी पेंशन दी जाएगी। डायलिसिस के मरीज़ों को 2016 रुपये पेंशन देने का ऐलान किया है। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने वज़ीर आज़म पर रास्त सवालात की बौछार कर दी कि क्या कोई मुल्क अपनी तारीख को आलूदा करता है? एक जंगली माशरा मुल्क को कहाँ पहुँचा देगा? क्या ये बर्बरियत नहीं? मज़हब के नाम पर लोगों में नफ़रत क्यों फैलाई जा रही है? बीजेपी के ग्रुप्स गांधी जी की तौहीन कर रहे हैं। अब वज़ीर आज़म नीति आयोग गांधी का चश्मा लगाना चाहते हैं, तो दूसरी जानिब बीजेपी के ग्रुप बंदूक चलाने की तरबियत हासिल करते हैं। अब वो किसके खिलाफ बंदूक उठाएंगे? गांधी जी की ज़िंदगी को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। बीजेपी के वादे और नीति आयोग का क़याम हिंदुस्तानी अवाम से भद्दा मजाक है। किसानों ने मरकज़ में 13 माह तक एहतजाज किया। इसी दौरान 700 से ज़्यादा किसानों की जानें चली गईं, लेकिन मोदी हुकूमत ने इनके ख़ानदानों की कोई मदद नहीं की। मोदी का एक भी वादा पूरा नहीं हुआ। डीजल और बीज के दाम बढ़ चुके हैं, जिसके सबब किसान और भी परेशान कुन सूरत हाल से दो चार हैं। इनके लिए न पीने का पानी है, न खेती के लिए पानी है। खेतों को पानी की सैराबी के लिए बिजली भी नहीं और न ही रोज़गार है। सरमाएदारों की करोड़ों की सरमाकारी बैरून मुल्क भेजी जा रही है। इसीलिए डॉलर की कीमत में भी भारी इजाफा हुआ और हिंदुस्तानी करेंसी की कदर में कमी आई है। मरकज़ के अवामी मसाइल पर बेहिसी पर मुस्तकबिल ख़तरे में नज़र आने लगा है। बहुत से लोग नकल मकाम पर मजबूर हैं। ऑटोमोबाइल सेक्टर में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की मांग दिन ब दिन बढ़ रही है। बहुत सी कंपनियां पहले ही 2 पहियों वाली इलेक्ट्रिक की गाड़ियों बाज़ार में पेश कर चुकी हैं। ऑटोज़ और कारें भी इलेक्ट्रिक की तैयार की जा रही हैं। बहुत से मुसाफिर बस बनाने वाली मोटर कंपनियों ने हाईटेक प्लेटफॉर्म के हिस्से के तौर पर इलेक्ट्रिक बसों को नुमाइश के लिए माधापुर में पेश किया, जिसका इफ्तिताह मरकज़ी वज़ीर सक़ाफ़त किशन रेड्डी के हाथों अमल में आया। वाज़ेह है कि मरकज़ी वज़ीर नितिन गडकरी इलेक्ट्रिक ऑटोमोबाइल को हिंदुस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल में लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। इसी कोशिश के हिस्से के तौर पर मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी ने इलेक्ट्रिक बसों का इफ्तिताह किया। यह नुमाइश से रोज़ा होगी। जामेन टाटा मोटर्स, अशोक लीलैंड्स, महिंद्रा वी कमर्शियल, रेड बस, भारत बेंज और इलेक्ट्रा कमेंस भी बस के अलावा CMG कंपनियां, इंश्योरेंस कंपनियां और कार्गो कंपनी ने भी नई गाड़ी को नुमाइश में पेश किया है। इस मौके पर शायकीन की कसीर तादाद भी मौजूद थी। आज नायब सदर के इंतखाब में एनडीए उम्मीदवार जगदीप धनकर को कुल 528 वोट मिले। अपोजिशन की मुश्तरका उम्मीदवार के तौर पर मुकाबला करने वाली कांग्रेस उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को 182 वोट मिले। जैसे ही एनडीए के उम्मीदवार ने भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल की, मुल्क भर में बीजेपी जश्न मना रही है। धनकर वेंकैया नायडू की जगह हिंदुस्तान के 14वें नायब सदर का ओहदा संभालने जा रहे हैं। मार्गरेट अल्वा को टीआरएस, आम आदमी पार्टी, झारखंड मुक्ति मोर्चा, मजलिस और समाजवादी जैसी जमातों ने नायब सदर के इंतखाब में हिमायत की थी, जबकि ममता बनर्जी की पार्टी गैर हाजिर रही
اور YSRCP کے جگن موہن ریڈی کی پارٹی نے BJP کی امیدوار جگدیپ دھنکر کو ووٹ دیا۔ اور ریاستی وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ عوام کے لیے بڑے دل والے راجا ہیں اور ہر لڑکی کی شادی پر معقول رقم جاری کرتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے جل پلی میونسپلٹی کے تحت پہاڑی شریف میں پریمیئر فنکشن ہال میں مستقبل میں شادی مبارک کلیانہ لکشمی چیک تقسیم کے تقریب کے موقع پر کیا۔ مزید کہا کہ ریاست کی طرح اتنی بڑی شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیم کسی بھی ریاست میں نہیں ہے، جس کے سبب غریب خاندانوں کو لڑکیوں کی شادیوں میں اب کوئی مشکل باقی نہیں رہی۔ اس سے ان لڑکیوں کے والدین پریشان کن صورتحال سے باہر آ چکے ہیں۔ اقلیتوں کے لیے 230 ریزیڈنشل اسکول قائم کیے گئے ہیں، انہیں جونیئر کالج کے درجے پر ترقی دی گئی ہے۔ ان اسکولوں میں قیام و طعام کے علاوہ کتابیں اور ڈریس بھی دیے جا رہے ہیں اور انہیں تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے بہترین لیکچرز کا تقرر عمل میں لایا گیا۔ اسی لیے غریب بچے پڑھنے میں سب سے آگے نظر آتے ہیں اور یہاں کے نتائج بھی 90% سے بڑھ کر 94% رہے ہیں، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ سری لنگم پلی، جو کہ آج حیدرآباد کا ایک حصہ ہے، آج یہاں کمپنیاں بھی قائم ہو چکی ہیں۔ اب یہاں معروف موبائل کمپنی اوپو نے نئی ٹیکنالوجی پر مبنی ایجادات کی حوصلہ افزائی کے لیے انوویشن ایکسیلیٹر پروگرام جوش و خروش کے ساتھ شروع کیا۔ بروز جمعہ نانک رام گڑھا فائنینشیل ڈسٹرکٹ کے شیرٹین ہوٹل میں اوپو ایلیگیٹ کے دوسرے ایڈیشن میں ڈیجیٹل ہیلتھ آف ٹیکنالوجی پر مبنی اختراعات کے خواہش مند اسٹارٹ اپس میں بڑے جوش و خروش کے ساتھ مقابلے میں حصہ لیا اور ملک بھر سے شامل 10 اسٹارٹ اپس، انڈسٹریز اور جیوری ارکان کے سامنے کمپنی نے اپنی تجاویز پیش کیں۔ 10 میں سے 4 کا انتخاب عمل میں آیا۔ اب انہیں عالمی معیار کے فائنل مقابلے میں اپنا ایجادات پیش کرنے اور $86,000 کی نامی رقم جیتنے کا موقع ملے گا۔ الیکشن کمیشن پاکستان ECP کی ویب سائٹ کے مطابق کمیشن کے 2 اگست 2022 کے فیصلے کی تعمیل میں سیاسی پارٹیوں کے قواعد 2006 کے حوالے سے PTI کے صدر کو 23 اگست کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے پیش ہونے کے لیے نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ قبل ازیں ECP نے مسٹر خان کو نااہل ٹھہرائے جانے سے متعلق بھی الگ سے نوٹس جاری کیا ہے، جس پر 16 اگست کو سماعت ہوگی۔ آندھرا پردیش کے ریاستی بلدی انتظامیہ اور شہری ترقیات کے وزیر آدیمولا سریش نے ریاستی چیف منسٹر جگن موہن ریڈی کی ہدایت پر آندھرا کے عوام کو خوشخبری سنائی کہ غریبوں کو 300 مربع فٹ کا مکان صرف ₹1 میں دیا جائے گا۔ انہوں نے پالاکولو کے قریب پنگلا پاٹو میں 54 ایکڑ پر تعمیر کردہ 1856 مکانات کے پہلے مرحلے اور بھیماورم قصبے گنٹوپوڑی میں 1920 مکانات غریبوں میں تقسیم کیے گئے۔ بہار میں ملاوٹ شدہ شراب پینے سے 11 افراد کی موت واقع ہو گئی اور 12 شدید بیمار ہو گئے۔ متاثرین میں کئی لوگ بینائی سے محروم ہو چکے ہیں۔ یہ واقعہ بہار کے سارنگ ضلع میں پیش آیا۔ پولیس ملزموں کی شناخت کے لیے ریاست کے مختلف حصوں پر چھاپے مار رہی ہے۔ ضلع کے SP سنتوش کمار نے بتایا کہ اب تک ملاوٹ شدہ شراب بنانے اور بیچنے کے الزام میں 5 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سماج کے لیے پناہ گاہ سمجھے جانے والے پولیس اسٹیشن میں پولیس کانسٹیبل پر غیر سماجی عناصر نے حملہ کر دیا اور پولیس اہلکار ان سے جان کی امان کی بھیک مانگتا ہوا نظر آیا۔ اسی حالت میں اس کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ یہ واقعہ دہلی کے آنند وہار علاقے میں پیش آیا۔ پولیس اسٹیشن میں گھس کر 10-12 افراد نے پولیس کانسٹیبل کی خوب پٹائی کی۔ چینی وزارت خارجہ نے تائیوان کے دورے پر نینسی پیلوسی کو چین کی سخت مخالفت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ بیجنگ چین امریکہ موسمیاتی تبدیلی مذاکرات کو معطل کر دے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بیجنگ اور واشنگٹن کے عسکری رہنماؤں کے درمیان ملاقات کے ساتھ وہ سیکورٹی اجلاس کا منصوبہ بھی ختم کر دے گا۔ چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ وہ غیر قانونی تارکین وطن کی واپسی اور عدالتی مدد اور بین الاقوامی جرائم کے ساتھ انسداد منشیات کی کارروائی پر واشنگٹن کے ساتھ معطل کر رہا ہے۔
روسی میڈیا کے مطابق ڈاکٹر الیگزینڈر، جو کہ شیلپوک انسٹیٹیوٹ آف تھیوریٹیکل اینڈ اپلائیڈ میکینکس آف رشین اکیڈمی کے سائبیریا برانچ میں بطور ڈاکٹر تعینات تھے۔ ڈاکٹر الیگزینڈر کی گرفتاری سے قبل رواں برس 2 روسی سائنسدانوں کو بھی غداری کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ 27 جون کو ادارے کے چیف ریسرچر اناتولی میلگو کو ہائی پرسنگ میزائل سے متعلق خفیہ معلومات منتقل کرنے پر غداری کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ڈاکٹر الیگزینڈر کی گرفتاری کو اسی گرفتاری سے جوڑا جا رہا ہے۔